अपनी जिंदगी को साफ और शफाफ रखो और आपस में एक दूसरे से इत्तेहाद, घर वाले अपने रिश्तेदारों को छोड़कर तुम्हारी खातिर तुम्हारे पास आया है, कसम खुदा की हो तुम्हारी मोहब्बत में वो अपनी जिंदगी को कुर्बान कर दे है, तो आप बिला खौफ व खतर चले जाइए। इधर चले हजरत इब्राहिम अपने बीवी बच्चों को छोड़ जाते हैं, चंद दिन का पानी है, पानी खत्म हो जाता है और पानी खत्म होने के बाद हजरत हाजरा अपने बच्चे हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह प्यास से जो है निढाल है, परेशान और हैरान है, एड़िया जमीन पर रगड़ रहे हैं, प्यास हलक से सूखा जा रहा है, पिस्तान भी माँ का सूख चुका है, दूध भी देने से कासिर है। हजरत हाजरा जो है अपने बच्चे की पानी की तलाश के लिए कभी सफा मरवा सफा पहाड़ पर चढ़ती है, दौड़कर दूर दराज तक नजर दौड़ाती है कि कहीं एक घूंट पानी मिल जाए, मेरे इस्माइल ज़बीहुल्लाह के गले में डाल दूं, उसकी प्यास बुझा दूं। फिर जो है बच्चे की याद आती है कि बच्चे को कहीं कोई तकलीफ ना हो जाए, फौरन वापस आते हैं, फिर बच्चे को लेते हैं, अपने गोद में उठाते हैं और जो है अपने सीने से लगाते हैं, फिर जो है प्यास की शिद्दत को देखकर फिर जो है जमीन पर रखते हैं। हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह इधर एरिया कर रहे हैं, फिर मरवा पहाड़ की तरफ जाती है और वहां पर चढ़ती है, वहां चढ़कर दूर दराज तक नजर दौड़ाती है, कहीं पानी नजर नहीं आता। इसी तरह एक के बाद दिगरे 7 चक्कर सफा और मरवा पहाड़ी के दरमियान हजरत हाजरा लगाती है और अपने बेटे इस्माइल ज़बीहुल्लाह के लिए पानी तलाश करती है। दोस्तों बुजुर्गों, हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की अदा, ये अदा अल्लाह तबारक व तआला को इतना पसंद आता है, इतना पसंद आता है, सुबह कयामत तक तमाम हाजियों के लिए रुकने हज करार दिया जाता है। किसी भी हाजी का हज उस वक्त तक काबिल कबूल नहीं जब तक सफा और मरवा का चक्कर नहीं लगा ले। हजरत हाजरा की सुन्नत मुबारक है, यह हजरत हाजरा की याद है। बहरहाल हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह फिर जो है एड़ियां जमीन पर रगड़ते हैं तो उनकी एड़ियों से जमजम का पानी का चश्मा जारी हो जाता है और वो पानी जारी और सारी हो जाता है। उसके बाद वहां पर बहुत लंबा चौड़ा वाकया है, मुख्तसर ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह से अपने वतन अपने बीवी बच्चों को छोड़ने का हुक्म दिया, तो हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने अल्लाह के हुक्म की तामील के लिए अपने वतन को भी जो खैराबाद कर दिया, अपने बीवी बच्चों को भी छोड़ दिया। फिर दोस्तों बुजुर्गों, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की मुलाकात मुद्दत के बाद हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह से होती है। फिर हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह थोड़े दिन के बाद जब बड़े होते हैं, हद्दे बुलूगत को पहुंचते हैं, यानी जो है तकरीबन जो है 10-12 साल के होते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला हुक्म फरमाता है, फलम्मा बलग माहु सअया क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फिल मनाम। अल्लाह तबारक व तआला जब हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह बुलूगत को पहुंचते, अल्लाह हुक्म फरमाता है, इब्राहिम मेरी बारगाह में, मेरी राह में तुम उस चीज को कुर्बान करो, उस चीज की कुर्बानी दो जिसको तुम सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हो, जिसको तुम सबसे ज्यादा अजीज जानते हो। बारहा मुसलसल 3 रात हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह को इल्हाम होते रहा, ख्वाब के जरिए से हुक्म होता रहा। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने निगाह दौड़ाई, अपने दिल पर हाथ रखा और गौर व फिक्र की, अल्लाह तबारक व तआला मुझसे कुर्बानी तलब उस चीज की चाह रहा है कि जो मैं सबसे ज्यादा जिस चीज से मोहब्बत करता हूं। तो उन्होंने देखा कि मैं सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे करता हूं, सबसे ज्यादा मोहब्बत मेरे बेटे इस्माइल ज़बीहुल्लाह से करता हूं। गोया अल्लाह तबारक व तआला मेरे बेटे इस्माइल ज़बीहुल्लाह की कुर्बानी तलब कर रहा है। दोस्तों बुजुर्गों, आज करोड़ों की जायदाद है, आज लाखों के हमारे पास पैसे हैं, मगर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सही ढंग से मोहब्बत के साथ 1 हफ्ता पहले, 10 दिन पहले जानवर खरीद कर पालना, अपने हाथों से चारा देना, उनसे उन्स और प्यार और मोहब्बत पैदा करने का हमारे पास टाइम नहीं है। जबकि हजरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है, खुद आप जानवर लाते, उसे चारा डालते, उन्हें पानी पिलाते, उनसे मोहब्बत करते। जब उनसे मोहब्बत पैदा हो जाता ना, जब उनसे उल्फत पैदा हो जाती है ना, फिर वो चीज अल्लाह की बारगाह में कुर्बानी करोगे तो उसमें ज्यादा सवाब होगा। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने
بارہا مسلسل جب یہ خواب دیکھا تو انہوں نے سوچا، انہوں نے جو ہے یہ اس مقام پر پہنچا کہ اللہ تبارک و تعالی میرے بیٹے کی قربانی طلب کر رہا ہے، لہٰذا انہوں نے حضرت ہاجرہ کو حکم دیا کہ آپ اسماعیل ذبیح اللہ کو تیار کر دیں، ہم دونوں ایک دعوت میں جا رہے ہیں۔ لہذا حضرت ہاجرہ اپنے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ کو بڑھیا سے تیار کر دیتے ہیں، پانی نہلاتے نہلا دھوکلا کر اچھے عمدہ لباس پہنا کر انہیں تیار کر دیتی ہیں۔ تیار کرنے کے بعد ادھر حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والتسلیم ایک رسی اور ایک چھری لیتے ہیں، لینے کے بعد جو ہے اپنے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ کو لے کر روانہ ہو جاتے ہیں، پہاڑ کی طرف جانے لگتے ہیں۔ دوستو بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی یہ قربانی جو ہے اتنا جو ہے مقبول اور اتنا پسند آتا ہے، اور اس قربانی سے ناخوش اگر کوئی ہے تو وہ آج ابلیس ہے، شیطان ہے۔ ابلیس نے کہا کہ یہ قربانی پیش کر دے گا اور یہ اللہ کا مقبول بندہ بن جائے گا، لہذا اس جو ہے ابلیس نے اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کو روکنے کی کوشش کی۔ سب سے پہلے ہاجرہ کے پاس گیا اور جا کر کہنے لگا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ابراہیم اسماعیل کو لے کر کہاں گئے ہیں؟ کہا ہاں مجھے معلوم ہے، وہ دونوں باپ بیٹے ایک دعوت پر گئے ہیں۔ تو حضرت ہاجرہ کا یہ جواب سن کر ابلیس نے کہا نہیں، آپ کو پتا نہیں، آپ کو معلوم نہیں کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ اسماعیل کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے ہیں۔ جب یہ بات سنتی ہے حضرت ہاجرہ جو ہے بلند آواز سے رونے لگتی ہے اور کہنے لگتی ہے، تعجب کرنے لگتی ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ کیا کبھی ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ باپ اپنے بیٹے کا گلا کاٹے؟ کیا باپ اپنے بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ تو دوستو بزرگو، ابلیس نے کہا کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ یہ سوچتے ہیں، یہ خیال کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو حضرت ہاجرہ کا جواب سنو اور اپنے ایمان کو تازہ کر لو میرے مسلمان بھائیو۔ حضرت ہاجرہ کہتی ہے، اے شیطان، اے ابلیس، تو مجھے جو ہے ابلیس اور شیطان نظر آتا ہے۔ سنو، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ میرے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ کی قربانی کبھی قبول کر لی تو میں ہاجرہ ایک اسماعیل کیا، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ 100 اسماعیل دے تو ایک ایک کر کے اللہ کی بارگاہ میں قربان کرتی چلی جاؤں، 100 اسماعیل دے تو بھی قربان کرتی چلی جاؤں۔ یہ حضرت ہاجرہ کا ایمان و عقیدہ ہے۔ یہ حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں محبت ہے۔ بہرحال دوستو بزرگو، شیطان وہاں سے مایوس ہو کر پھر حضرت اسماعیل ذبیح اللہ جو اپنے باپ ابراہیم خلیل اللہ کے ساتھ پہاڑی کے کنارے جا رہے ہیں، عرفات اور مزدلفہ کے مقام کی طرف جا رہے ہیں، بیچ میں حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کے پاس ابلیس جاتا ہے اور جا کر کہنے لگتا ہے، اے اسماعیل، کیا تجھے معلوم ہے کہ تمہارے والد محترم تجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ تمہارے باپ تجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ مسکراتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہاں مجھے معلوم ہے، ہم جو ہے ایک دعوت میں جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ جو ابھی 10-12 سال کی عمر ہے اور جو ابھی بچپنا کے عالم میں ہے، کہتے ہیں دعوت میں جا رہے ہیں۔ ابلیس کہتا نہیں، تجھے معلوم نہیں، تیرے والد آج تجھے ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا میرے باپ مجھے ذبح کر سکتے ہیں؟ کیا باپ بھی اپنے بیٹے کو ذبح کر سکتے ہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ تو ابلیس کہتا ہے وہ یہ سوچتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے ایسا کرنے کا حکم دیا ہے، اللہ کے حکم کی تعمیل کے لیے ایک خواب کو حقیقت سمجھ کر وہ تجھے ذبح کرنے کے لیے لے کے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کے جواب کو سنو میرے نوجوان دوستو، میرے نوجوان ساتھیوں۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ جو ابھی جو ہے حد بلوغت کو پہنچے ہیں، 10-12 سال کی عمر ہے، مگر حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کہتے ہیں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ میری جان کی قربانی قبول کر لی تو علامہ ڈاکٹر اقبال اس نقشے کا یوز جو ہے اس شعر میں کھینچتے ہیں کہ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کہتے ہیں کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو، یہ جان، یہ جو ہے جسم، یہ تمام چیزیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی ہے۔ یہ اگر اس جان کی قربانی، اس ننھے جان کی قربانی اللہ قبول کر لے تو مجھ سے بڑھ کر اس سے دنیا میں اور کون نیک بخت اور سعادت مند ہو سکتا ہے؟ میرے نوجوان ساتھیوں، آج ہمارے پاس نماز کے لیے ٹائم نہیں، آج ہمیں مسجد جانے کے لیے وقت نہیں۔ میرے نوجوان ساتھیوں، بازاروں میں، ہوٹلوں میں اور کالجوں میں، اسکولوں میں گھنٹوں
گھنٹہ اپنے دوستوں کی محفل میں، اپنے دوستوں کے جو ہے مضحکہ اور ہنسی کی میں، اور اپنے موبائل اور سوشل میڈیا میں ہزاروں گھنٹے، لاکھوں گھنٹے، اور جو ہے طرح طرح کی فضول گوئیاں اور ایک خبر کو شیئر کرنے میں ہم جو ہے نیک بختی سمجھ کر جو ہے ہمیشہ گھنٹہ برباد کر دیتے ہیں، مگر ہمارے پاس اللہ کے لیے وقت نہیں ہے، نماز کے لیے وقت نہیں ہے، اللہ کی عبادت کے لیے وقت نہیں ہے، مسجد میں جانے کے لیے وقت نہیں ہے، قرآن پڑھنے کے لیے وقت نہیں ہے، دین کی تعلیم حاصل کرنے کے وقت نہیں ہے، ماں باپ کی فرما برداری کے لیے ٹائم نہیں ہے، ماں باپ کو دیکھنے کے لیے اپنی نوکری میں اتنا بزی ہے، اپنی جو ہے اپنی ملازمت میں، اپنی نوکری چاکری میں، اپنے پیسہ کمانے میں، اپنے بیوی کو دیکھ بھال کرنے میں اتنا مستغرق ہے کہ باپ کو دیکھنے کی خبر نہیں ہے، باپ کو پوچھنے کا وقت نہیں ہے، ماں کی خبر، ماں کی خدمت کرنے کا وقت نہیں ہے۔ دوستو بزرگوں، آج ہماری زبان پر گلے اور شکوے ہوتے ہیں کہ ہم ہزاروں روپیہ کماتے ہیں، 50,000 60,000 روپیہ مہینہ ہے، مگر ہمارے روزی روٹی میں برکت نہیں ہے، ہمیں کوئی تعویذ دے دیجئے، ہمیں کوئی وظیفہ بتا دیجئے۔ اپنے ماں باپ کو ناراض کر دو گے، اپنے ماں باپ کو کی خدمت نہیں کرو گے، اپنے ماں باپ کی دل آزاری کرو گے تو تمہاری روزی روٹی میں کیسے برکت ہوگی، تمہارے گھر میں کیسے خیر و برکت ہوگی؟ نماز نہیں پڑھو گے، اللہ کی عبادت نہیں کرو گے، دین کی تعلیم حاصل نہیں کرو گے، دین سے وابستہ نہیں ہوگے تو تمہاری روزی روٹی میں برکت کیسے ہوگی؟ اس لیے میرے نوجوان دوستو، آج عید الاضحیٰ کے موقع پر یہی ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ قسم خدا کی اب بھی وقت ہے، توبہ کر لو، اپنے گناہوں سے تائب ہو کر سوشل میڈیا میں جو ہے بزی نہ ہو کر اللہ کی عبادت، نماز کا پابند بن جاؤ، ماں باپ کی خدمت کرو۔ قسم خدا کی آپ کی زندگی میں جو ہے انقلاب پیدا ہو جائے گا، دین اسلام میں انقلاب پیدا ہو جائے گا۔ بہرحال دوستو بزرگوں، حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کو لے کر جو ہے ایک میدان پہاڑ کے نیچے چلے جاتے ہیں، اور جانے کے بعد جو ہے کہتے ہیں اے بیٹا، پھر شیطان حضرت ابراہیم کے پاس جاتا ہے، حضرت ابراہیم کو جا کر کہنے لگتا ہے کہ آپ یہ کیا غضب کر رہے ہیں؟ ایک خواب کو حقیقت سمجھ کر اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ مسکراتے اور کہتے ہیں ملعون، تو ضرور ابلیس ہے، تو شیطان ہے، نبی کا خواب نہیں بلکہ وحی الہی ہوتا ہے، نہ میرا خواب جھوٹا نہیں بلکہ اللہ کا فرمان ہے، تو ابلیس ہے، مجھے اس قربانی سے روکنے کے لیے آیا ہے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ وہ پتھر اٹھاتے ہیں اور شیطان پر پتھر سے وار کرتے ہیں، شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ یہ ادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شیطان کو پتھر مارنے کا ادا، یہ ادا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا پسند آتا ہے، تمام حاجیوں کے لیے رکن حج قرار دیا جاتا ہے، جس کو رمی جمار کہا جاتا ہے، شیطان کو پتھر مارنا۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو قربانی سے شیطان نے روکا تھا، اس لیے شیطان کو حضرت ابراہیم نے پتھر مارا تھا۔ وہ ادا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی پسند آئی ہے، ابراہیم تم نے اتنا میری محبت میں کی، میں صبح قیامت تک تمام مسلمانوں حاجیوں کے لیے رکن حج قرار دے دوں گا۔ یہی یادگار حضرت ابراہیم کی ہے۔ پھر جو ہے وہ اپنے بیٹے کو لے کر ایک پہاڑ کی کوہ میں جاتے ہیں، کہتے بیٹا اسماعیل، میں نے خواب دیکھا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ میں تجھے اللہ کی بارگاہ میں ذبح کر رہا ہوں۔ ایک باپ اپنے بیٹے سے اگر کہے کہ بیٹا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، آج کے دور کی بات کر رہا ہوں، آج کے دور میں اگر کہے بیٹا میں تجھے ذبح کرنا چاہتا ہوں، تو وہ بیٹا اپنے باپ کو الٹا وار کر کے بھاگ جائے گا۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کی محبت، حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کی فرزندی، آداب فرزندی پر قربان جاؤ۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کہتے ہیں ابا حضور فلما بلغ معه السعي قال یا بني انی ارى في المنام، اے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، اے بیٹے تیری رائے کیا ہے، تیرا ارادہ کیا ہے؟ قال یا ابت افعل ما تؤمرنی ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، اے میرے والد محترم بلا خوف و خطر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جیسا کرنے کا حکم دیا آپ کیجئے، انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والے پائیں گے۔ مگر میری 3 باتیں ہیں، وہ 3 باتوں کو قبول فرما لے۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کہتے ہیں ابا حضور پہلی بات یہ ہے کہ آپ جو ہے رسی سے میرے ہاتھ اور پیروں کو جکڑ دے، باندھ دے، کہیں میرے تڑپنے سے میرے خون کے قطرے آپ کے لباس پر نہ پڑ جائے۔ اے ابا حضور میرے ہاتھ اور پیروں کو
रस्सी से बांध दे। दूसरी बात यह है कि मेरे वालिदे मोहतरम, आप अपने आंखों पर पट्टी लगा ले, कहीं बेटी की मोहब्बत आपको कुर्बानी करने से रोक ना दे, इसलिए आप अपनी आंखों में पट्टी बांध ले। तीसरी बात यह है कि अब्बा हुजूर, आप जो है मेरी कुर्बानी के बाद मेरी पैराहन, मेरी लालची, मेरी खून आलूद लिबास मेरी मां हाजरा को दे दे, ताकि वो इसे देकर अपने दिल को तसल्ली दे लिया करेगी। बेटा, आपकी तीनों बातों, तीनों हुक्म जो है अदा किया जाएगा। फिर हजरत इब्राहिम अला नबीना व अलैहिस्सलातु तस्लीम वैसे ही करते हैं और बांध देते हैं, और छुरी लेकर हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह को कुर्बानी के लिए तैयार हो जाते हैं। छुरी काटने से इनकार करता है। वाकया बहुत लंबा है, मुख्तसर ये है कि हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह कुर्बानी के लिए हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह के गले पर छुरी चलाते हैं। छुरी काट नहीं रहा है, बार बार चलाते हैं, नहीं काट रहा है। गुस्से में आकर पत्थर पर चलाते हैं तो पत्थर दो टुकड़ा हो जाता है। हजरत इब्राहिम कहते हैं, ऐ छुरी क्या बात है, तुमने पत्थर जैसी सख्त चीज को दो टुकड़े कर दिया। मेरा बेटा इस्माइल ज़बीहुल्लाह का गला तो रेशम से भी ज्यादा नाजुक है, क्या बात है, तुम उसे नहीं काट रहा है। तो दोस्तों बुजुर्गों, छुरी से आवाज आती है, ऐ इब्राहिम खलीलुल्लाह। खलील कहता है काट, मगर रब्बे जलील कहता है खबरदार जो मेरे इस्माइल का एक बाल भी बाका हो। मगर हजरत इब्राहिम आज रुकने का नाम नहीं, फिर लेकर जो है तैयार होते हैं, कुर्बानी कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हुक्म फरमाता है, ऐ जिब्रील, आज मेरे इब्राहिम को, मेरे खलील को कुर्बानी देने से कोई नहीं रोक सकता। ऐ खलील, जन्नत जाओ, जन्नत से एक दुम्बा लेकर इस्माइल की जगह पर लेटा दो, इस्माइल को उठा लो, मेरे खलील को आज कुर्बानी देने से कोई नहीं रोक सकता। वैसा ही करते हैं जिब्रील, आते हैं, दुम्बा लगा देते हैं, हजरत इस्माइल को उठा लिया जाता है और हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह कुर्बानी पेश करते हैं। मगर यहाँ पर यह बात नोट कर लो, हजरत इब्राहिम को पता नहीं है कि अपने बेटे को ज़बह कर रहा है या दुम्बा ज़बह कर रहा है। हजरत इब्राहिम यही जानते हैं कि अपने बेटे की कुर्बानी पेश कर रहा हूं, उन्हें पता नहीं है कि मेरे बेटे को उठा लिया गया है, दुम्बा भी जो है लगा दिया गया है। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु तस्लीम हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह को कुर्बानी देने के बाद जब उठते हैं, आंखों से पट्टी हटाते तो क्या देखते हैं, सामने इस्माइल ज़बीहुल्लाह जो है मौजूद है। देखकर फौरन फिर सजदे में जाते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, मौला तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने मेरी कुर्बानी भी कबूल फरमा ली और मेरे बेटे इस्माइल को भी बचा लिया। तो जो अल्लाह की जात पर यकीन करता है, भरोसा करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे बेहतर नतीजा अता फरमाता है। यही याद हजरत इब्राहिम की यादा इतनी पसंद आती है, सुबह क़यामत तक हर मुसलमान जो है साहिब निसाब है, उन पर कुर्बानी वाजिब हो जाती है। यही कुर्बानी है, यही ईद उल अज़हा के दिन कुर्बानी कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला ने मालो दौलत दिया है तो अल्लाह की राह में कुर्बानी दीजिए। अल्लाह तबारक व तआला हमें जो है कुर्बानी पेश करने की तौफीक रफीक अता फरमाए, हमारी ईद उल अज़हा और हमारी कुर्बानियों को कबूल व मकबूल अता फरमाए और हमें रियाकारी से बचने की तौफीक रफीक अता फरमाए। आप जो है आप लोग खड़े हो जाइए, सफे दुरुस्त फरमा लीजिए, टाइम हो चुका है। सामने सफे खाली है, सामने सफों को पुल कर लीजिए ताकि बाद में जो लोग पीछे खड़े हैं उन लोगों को कोई तकलीफ ना और